السلام عليكم كيف حالك ٹھیک ہیں اور جیسے کہ اپ لوگ جانتے ہیں کہ اپ لوگ یہاں پہ موجود ہیں اس وقت ساحل سمندر پہ اور خوب انجوائے کر رہے ہیں پوری پارٹی ہو رہی ہے یہاں پہ اور کیا بتائیں کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے چلو ٹھیک ہے اگے چلتے دکھاتے ہیں اپ کو کہ باقی جو ہے ہمارے پاس ہے ماو لائف میں چلا ہے جا فیس بک پہ ہاں یار ناؤ ہاں یار نہ اسے بھی شیئر کر دیں انسان ہاں اس کو ویڈیو کر کے شیئر کر دیں پکڑی پھر نہ پکڑی اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کا جو سمندر کا جو یہ دیکھیں سمندر کی جو لہریں جو ہے یہ ہے چلا جی ٹھیک ہے جی چپل بیٹھی وہ الگ ہے اور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت کتنا رش ہے یہاں پہ اور کتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں اور کس قدر یہاں پر مطلب لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں چپل چپل کدے آؤ یہ چیزیں گند کر دیا نا یار تھا وہ جال ہے مجھے زیادہ گندے